بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام. دوستو, امید کرتے ہیں آپ اور آپ کے پرندے خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو اور آپ کے پرندوں کو ہر بری آفت سے محفوظ رکھے. تو دوستو, کوشش کیا کریں گے ہم آپ کے لیے ہفتے میں ایک آدھی ویڈیو, 15 دنوں میں کوئی اچھی سی ویڈیو بنا کے آپ کے لیے. یہ دوستو رائل ٹیڈی لے کر آئے ہیں آج آپ کے لیے. ایک جوڑا ہے, یہ دیکھیں, یہ نر کی آنکھ کا شو کر رہے ہیں دوستو. ایک جوڑا ہے اور 3 بچے ہیں اس کے. ہم آپ کو شو کرائیں گے ان کا, تو بچوں کا یہ آنکھ چیک کریں, کنڈا چیک کریں رائل ٹیڈی کا. ماشاء اللہ سے بہت پیارا کنڈا ہے. اور دوستو, ہم نئے آنے والے دوستوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پہ ضرور کلک کریں. دوسرا کنڈے کا شو کریں, کیونکہ اس سے ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے گی. دیکھیں ماشاء اللہ کتنا پیارا کنڈا ہے. تو اگر بات کریں رائل ٹیڈی کی, تو آج کل ان کی بہت ڈیمانڈ ہے. ہر بندہ رائل ٹیڈی, یہ پنجے دیکھیں اس کے, یہ اس کی مادی ہے. یہ جوڑا ماشاء اللہ بہت پیارا ہے اور بہت خوبصورت دیکھنے بھی. تو دوسری آنکھ دیکھیے آپ, کنڈا چیک کریں گے اور کنڈے میں وائبریشن ماشاء اللہ بہت زیادہ, بہت ہی پیارا کنڈا ہے. تو دوستو, بات کر رہے تھے ہم رائل ٹیڈی کی. ان کا نام اس وقت پورے ہند سندھ میں, پاکستان میں ان کا نام رائل ٹیڈی جانا پہچانا جاتا ہے اور ڈیمانڈ ان کی بہت زیادہ. ہر بندہ دوسرا رائل ٹیڈی کے پیچھے ہے. اس خودے میں یہ رائل ٹیڈی ہوتے ہیں تو وہ کمال ہی سمجھے جاتے ہیں. پنجے چیک کریں اس کے, یہ اس کا ہی بڑا پٹھا ہے. یہ ایسے ایسے دھاگا صاف کرتا جائے گا, چھاپدار ہوتا جائے گا, مزید گاڑا. یہ دوسری آنکھ کا شو کریں, تھوڑی سی نا آنکھ میں ہمیں یہ کنڈا چیک کریں آپ. آنکھ ہمیں کلوز نہیں کی, نیکس یا کٹائیاں ختم کریں گے انشاءاللہ. کنڈا دیکھیں کتنا پیارا ہے. دوسرا کنڈا چیک کریں ماشاء اللہ, بہت ہی پیارا کنڈا ہے. تو دوستو, اپنی رائے سے میں آگاہ کرتے جا کریں کہ یہ چیز تم چیک کریں, اس کی یہ چیز ایسی ہونی چاہیے یا ایسی ہونی چاہیے. پنجے چیک کریں, یہ اس کا بڑا پٹا تھا, یہ اس کا ہی دوسرا پٹا ہے. ماشاء اللہ بہت خوبصورت آنکھ. تو کنڈا چیک کریں آپ دوستو. ایک زمانہ تھا سخی محمد پٹی کے کبوتر, استاد سخی صاحب کے کبوتر بہت مانے جاتے تھے. پھر سیٹ والے آئے اور سیٹ والوں کے دوسرا کنڈا چیک کریں. بعد یہ رائل ٹیڈی, انہوں نے اپنا آپ منوایا ہے, اڑنے میں بے مثال, شامہ تک پرواز رہنا چاہیے. تو دوستو, آپ کو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو لائک, چینل کو سبسکرائب کریں, پنجے چیک کریں اور بیل آئکن پہ کلک کریں. اپنا یہ اس کے بچے ہیں, یہ آخری چھوٹے 2 بچے ہیں, یہ ابھی باہر نہیں نکلے. دوستو, اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ. اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں